अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामईन, आप जो किताब समाअत फरमा रहे हैं उसका नाम है क़ल्ब सलीम जिल्द दोम। किताब के मुसन्निफ़ हैं आयतुल्लाह सैयद अब्दुल हुसैन दस्तगीब शिराज़ी। किताब का तर्जुमा किया है मोहम्मद हसन जाफ़री साहब ने। आज हम आपके सामने इसकी 17वीं रिकॉर्डिंग पेश कर रहे हैं, सफ़ा नंबर 260। सख्त हैं फ़ितरत की ताज़ीरें। इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो किसी पर सितम करे और दूसरे का हक़ हथियाए तो अल्लाह ताला इससे इसका बदला इसकी जान और माल से लेगा। और अगर किसी ने अपने और अपने खुदा के दरमियान कोई सितम रवा रखा हो तो अगर वो तौबा करे तो अल्लाह इसे वो जुल्म माफ़ कर देगा। ये हदीस अल-काफ़ी में मौजूद है। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो किसी पर जुल्म करे तो अल्लाह किसी ना किसी को इस पर मुसल्लत कर देगा जो इस पर या इसकी औलाद पर या औलाद की औलाद पर जुल्म करेगा। ये हदीस भी अल-काफ़ी में मौजूद है। जुल्म करने वाले के लिए एहतमाल इश्तिबा। मज़लूम मुसलमानों को जुल्म करने वाले मुसलमान के लिए ये ख्याल भी करना चाहिए कि मुमकिन है कि इसने किसी दुश्मनी और जुल्म की नीयत से उस पर जुल्म ना किया हो, बल्कि गलती से ये फ़ेल सरज़द हो गया हो। और अगर से यकीन हो जाए कि इसमें गलती का कोई अमल दखल नहीं था तो वो इसके हाल पर रहम करते हुए कहे, आह बेचारा, वो अपने नफ्स और शैतान से धोखा खा गया और नफ्स अमारा के तकाज़ों से मलगूब होकर जुल्म पर उतर आया और इसने अपने लिए आतिश दोज़ख का सामान जमा कर लिया। और यूं एक मज़लूम ये तसव्वुर करे कि गुस्सा करने की बजाय इस पर रहम भी कर सकता है और इसके गुनाहों के लिए इस्तग़फ़ार भी कर सकता है। मालिक अश्तर का तर्ज़ अमल। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की फ़ौज के सिपह सालार हज़रत मालिक अश्तर बाज़ार कूफा से गुज़र रहे थे। उन्होंने पटसन का पैराहन पहन रखा था और टाट का मामा ज़ेब सर किया हुआ था। एक दुकानदार जो इन्हें नहीं पहचानता था, इसने निगाह हक़ारत से इन्हें देखा और दुकान का कूड़ा करकट इन पर फेंक दिया। आपने इसे कुछ न कहा और चले गए। दूसरे दुकानदार ने पहले दुकानदार से कहा, तू जानता भी है ये कौन थे? इसने नफ़ी में जवाब दिया। तो दूसरे दुकानदार ने कहा, ये अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के दस्त रास्त मालिक अश्तर थे। जैसे ही बेअदब दुकानदार ने इनका नाम सुना तो वो कांपने लगा और इनसे माफ़ी मांगने के लिए इन्हें तलाश करने लगा। आखिरकार इसने मालिक अश्तर को एक मस्जिद में नमाज़ पढ़ते हुए देखा। जब आप नमाज से फ़ारुग़ हुए तो वो दुकानदार आपके कदमों पर गिर पड़ा और अपनी बेअदबी की माफ़ी मांगने लगा। मालिक अश्तर ने फरमाया, कोई हरज नहीं, मैं तो तेरे गुनाहों की मग़फ़रत तलब करने के लिए मस्जिद में आया था। यह हदीस मनाजिल आखिरा में मौजूद है। सफ़ा नंबर है 262 और नंबर 4 है गुस्सा ज़ब्त करने की रिवायात। कुरान मजीद और अहादीस में गुस्सा ज़ब्त करने की बड़ी फ़जीलत बयान की गई हैं। इसीलिए हर मुसलमान को चाहिए कि वो अपने आप को इस फ़जीलत से महरूम ना रखे। इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जो शख्स गुस्सा उतारने की कुदरत रखते हुए अपने गुस्से को ज़ब्त करे तो अल्लाह ताला क़यामत के दिन इसके दिल को अमन और ईमान से पुर कर देगा। यह हदीस अल-काफ़ी में मौजूद है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दो घूंट अल्लाह को बहुत प्यारे हैं। पहला घूंट गुस्से का, वो घूंट है जिसे तू बुर्दबारी से दूर करे, और दूसरा घूंट मुसीबत का है जिसके मुकाबले में तू सब्र करे। यह हदीस भी अल-काफ़ी में मौजूद है। इमाम मोहम्मद जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, नेमतों के दुश्मनों की अज़ियत रसानी पर सब्र करो, क्योंकि जिसने तेरे लिए खुदा की नाफरमानी की है इसका जवाब तू इससे बेहतर नहीं दे सकता कि तू इसके बारे में अल्लाह की इताअत करे। सफ़ा नंबर है 263 हादियाने दीन का तर्ज़ अमल। अगर आप अंबिया और आइम्मा और बुज़ुर्गान दीन के हालात का मुताला करें तो आप देखेंगे कि उन्होंने हर मरहले पर सब्र किया और अपने दुश्मनों को न सिर्फ माफ़ किया बल्कि इन पर एहसान भी किया। मुसलमानों को चाहिए कि वो हादियान दीन के तर्ज़ अमल को अपने लिए मशाल राह बनाएं
अस्साम बिन मुतलक अस्साम अस्सा असाम बिन मुस्तलक ने बयान किया कि मैं मदीना गया तो वहाँ मैंने हुसैन बिन अली को अच्छे लिबास और अच्छी हैयत में देखा और मेरे दिल में एक मुद्दत से अली और उसकी औलाद से हसद और बुग़्ज़ मौजूद था। मैंने अपने बुग़्ज़ का इजहार करने के लिए इनसे कहा, तू अबू तुराब का बेटा है? उन्होंने कहा, जी हाँ। ये सुनकर मैंने इन्हें सख्त सुस्त कहा और इन्हें सब व शितम किया। मैं जो कुछ कहना चाहता था कहता रहा और इमाम हुसैन पूरे सब्र तहम्मुल से सुनते रहे और जब मैं खामोश हुआ तो उन्होंने बड़ी शफ़क़त से मुझे देखा और ये आयत पढ़ी, सूरह आराफ की आयत नंबर 199। आप पफू का रास्ता इख्तियार करें, नेकी का हुक्म दें और जाहिलों से किनारा कशी इख्तियार करें। फिर आपने फरमाया, पुरसुकून रहो, हम तुम्हें कुछ नहीं कहेंगे और अपने मामले को अपने लिए आसान बनाओ और मेरे और अपने लिए खुदा से मग़फ़िरत तलब करो। अगर तुम्हें हमारी इमदाद की ज़रूरत हो तो हम तुम्हारी इमदाद करेंगे, अगर बख्शिश की एहतिजाज हो तो हम सखावत करना खूब जानते हैं और अगर रहनुमाई की ज़रूरत हो तो हम तुम्हारी रहनुमाई पर आमादा हैं। अस्साम कहता है, मैं अपने रवैये पर सख्त शर्मिंदा हुआ। इमाम अली मकाम ने मेरे चेहरे से ही मेरी शर्मिंदगी और निदामत को महसूस किया और आपने कुरान मजीद की यह आयत पढ़ी, सूरह यूसुफ की आयत नंबर 92। आज के दिन तुम पर कोई मलामत नहीं, खुदा तुमको माफ़ करे और वो सबसे ज़्यादा रहम करने वाला है। फिर आपने मुझसे दरियाफ़्त करा फरमाया, तू शामी है? मैंने कहा, जी हाँ, मैं शामी हूँ। आपने फरमाया, मैं तुम्हारी आदत से ही जान गया कि ये बज़बानी अहले शाम का शेवा है। फिर आपने फरमाया, देखो, जब तक तुम ज़िंदा हो और मैं भी ज़िंदा हूँ, तुम्हें जब भी कोई ज़रूरत महसूस हो बिला तकल्लुफ़ मुझसे कह देना, मैं तुम्हारे हुस्न ज़न पर पूरा उतरूँगा। रावी कहता है कि इमाम अलैहिस्सलाम के इस हुस्न सलूक से मैं इतना शर्मिंदा हुआ कि मुझ पर ज़मीन तंग हो गई और ख्वाहिश करने लगा कि काश ज़मीन फट जाए और मैं इसमें समा जाऊं। फिर मैं एहसास निदामत लिए आहिस्ता से आपके पास से उठा और अपने आप को हुजूम में पोशीदा किया। इस वाक़े के बाद मेरी नज़र में आप अलैहिस्सलाम और आपके वालिद से ज़्यादा कोई महबूब नहीं रहा। यह हदीस भी मनाज़िल आखिरा में मौजूद है। सफ़ा नंबर है 264 और 6 नंबर के हम आपके सामने बयान कर रहे हैं कि गुस्से में अपनी हालत बदलें और रिश्तेदार के जिस्म से जिस्म मिलाएं। इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इंसान गुस्से में आता है और राज़ी नहीं होता, यहाँ तक कि वो दोज़ख में चला जाता है। जिस शख्स को किसी पर गुस्सा आए, अगर वो खड़ा हुआ है तो फ़ौरन बैठ जाए, इससे शैतान की नजासत दूर हो जाएगी। और अगर कोई शख्स अपने किसी रिश्तेदार पर गुस्सा कर रहा है तो इसके करीब हो जाए और इसके बदन से अपना बदन मिलाए, क्योंकि जब रिश्ता रिश्ते से मिलता है तो तस्कीन मिल जाती है। ये हदीस भी अल-काफ़ी बाबुल ग़ज़ब में मौजूद है। इस रिवायत और इस मौजू के दीगर रिवायात का ख़ुलासा ये है कि इंसान जब भी गुस्से में आए तो अपनी हालत तब्दील कर ले। अगर खड़ा हो तो बैठ जाए और बैठा है तो लेट जाए, या खड़ा हो जाए या ठंडे पानी के मुंह पर छींटे मारे, या वज़ू करे या गुस्ल करे, तो इससे गुस्से की आग ठंडी हो जाएगी। सफ़ा नंबर 265, गुस्सा न करना, रसूल खुदा की नसीहत। अल-काफ़ी में इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम से मनक़ूल है कि एक शख्स हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुआ और अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, मुझे तालीम दें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, जाओ और आइंदा गुस्सा न करना। इस शख्स ने कहा, बस मेरे लिए यही तालीम ही काफ़ी है। वो शख्स वापस अपने घर आया तो इसने देखा कि इसका पूरा ख़ानदान मुसल्लह होकर दूसरी कौम के सामने नबर्द आजमाई के लिए जा रहा था। इसने भी जंगी लिबास पहना और अपनी कौम के साथ चल पड़ा, और जब दोनों ख़ानदान एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल सफ़ आरा हुए तो इसे पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नसीहत याद आ गई। इसने उसी वक्त जंगी लिबास उतारा और दोनों फरीक़ों से कहा, कुछ देर के लिए जंग ना करो। ये कहकर वो फ़रीक़ मुखालिफ के पास गया और इनसे कहा, मैं आप लोगों से माज़रत करने आया हूँ और मेरी कौम के अफराद की तरफ से
آپ کو جو بھی آج تک نقصان پہنچ چکا ہے، میں اس نقصان کی تلافی اپنے مال سے کرنے آیا ہوں، خدا را جنگ نہ کریں۔ فریق مخالف نے جب اس بندے خدا کا یہ مصالحانہ رویہ دیکھا تو کہا، آپ کو تاوان ادا کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، قصور ہمارا تھا، ہم نقصان کی تلافی کے لیے ہر قسم کا تاوان ادا کرنے پر تیار ہیں۔ پھر اس خدا کے بندے نے دونوں خاندانوں میں صلح کرا دی اور یوں ایک لمحے کی دانائی سے خونی تصادم رک گیا۔ غصے کی کیفیت۔ بعض محققین نے لکھا ہے جب غصے کی آگ بھڑک اٹھے تو آنکھ حق کے مشاہدے سے اندھی اور کان حق بات سننے سے بہرے ہو جاتے ہیں، اور اس حالت میں جتنی بھی نصیحت کی جائے تو وہ جلتی پر تیل کا کام دیتی ہے، اور اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ غصے کی حالت میں انسان کا خون کھول رہا ہوتا ہے اور مغز کا احاطہ کیے ہوئے ہوتا ہے، اور اس وقت انسانی مغز کی مثال ایک طویل غار کی سی ہوتی ہے جہاں ایک مدھم چراغ جل رہا ہو اور اس غار میں آگ لگ چکی ہو، اور جو کچھ بھی غار میں ہے وہ سب کچھ بھسم کیے جا رہی ہو۔ ایسی حالت میں اگر کوئی شخص غار کی آگ بجھانا بھی چاہے تو نہیں بجھا سکتا، کیونکہ آگ کی وجہ سے غار دھوئیں سے بھری ہوئی ہوتی ہے اور اس غار میں ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہیں دیتا، اور ایسے وقت انسان کچھ بھی نہیں کر سکتا اور وہ خاموشی سے یہی انتظار کرتا ہے کہ جو کچھ بھی جلنا ہے تو جل جائے۔ سامعین کرام، یقین جانیے اس مثال سے زیادہ مناسب مثال اور کوئی نہیں ہو سکتی۔ غصہ ایک آگ ہے جو بدن کی رطوبت کو خشک کر دیتی ہے، اور بعض اوقات شدت غم سے انسان کو ہارٹ اٹیک بھی ہو سکتا ہے، جس کی اس کی موت بھی واقع ہو سکتی ہے، یا پوری زندگی کے لیے مفلوج بھی ہو سکتا ہے۔ غصے کے وقت اعضاء و جوارے کی حالت۔ غصے کے وقت انسانی اعضاء کی حالت دیدنی ہوتی ہے، چہرہ سرخ ہو جاتا ہے اور اعضاء کانپنے لگ جاتے ہیں، منہ سے جھاگ سی اڑنے لگتی ہے اور آنکھیں انگاروں کی طرح دہکنے لگتی ہیں۔ ایک اچھا بھلا انسان اس عالم میں پھاڑنے والے درندے کی صورت اختیار کر لیتا ہے۔ ہمیں یقین ہے اگر اس وقت کوئی شخص آئینے میں اپنی صورت ہی دیکھ لے تو اس کا غصہ ختم ہو جائے گا، جبکہ یہ تو اس کے چہرے مہرے کی کرختی اور بدصورتی ہے، مگر اس کی اندرونی بدصورتی اس سے بھی کہیں زیادہ ہوتی ہے۔ غصے کے وقت انسان اپنی زبان کا کنٹرول کھو بیٹھتا ہے اور اسے گالی گلوچ دیتے ہوئے کوئی شرمندگی محسوس نہیں ہوتی، اور جب غصہ اتر جائے تو پھر اسے اپنے کہے ہوئے الفاظ پر سخت ندامت ہوتی ہے۔ غصے کے وقت ہاتھ پاؤں کا نظام بھی انسان کے اپنے بس میں نہیں ہوتا، اور اس کی شدید خواہش ہوتی ہے کہ وہ اپنے ہاتھ پاؤں سے فریق مخالف کے ٹکڑے ٹکڑے کر دے اور خوب زد و کوب کرے، اسے زخمی کرے، اس کا قصہ تمام کر دے، وغیرہ وغیرہ۔ اور اگر فریق مخالف بھاگ کھڑا ہو یا غصے میں بھرا ہوا شخص اپنا غصہ نہ اتار سکے تو وہ اپنے کپڑے پھاڑنے لگ جاتا ہے، اپنے سر اور چہرے پر خود ہی تماچے مارتا ہے اور عالم جنون میں بھاگنے لگتا ہے، اور بعض اوقات غصے کی شدت کی وجہ سے 2 قدم بھی نہیں چل سکتا اور گر پڑتا ہے، اور اگر اس سے کچھ نہ ہو تو کسی جانور کو پیٹنے لگتا ہے اور زور زور سے زمین کو ٹھوکریں مارنے لگتا ہے۔ بعض لوگ اپنے غصے کا اظہار گھر کے برتن توڑ کر کرتے ہیں، جبکہ بعض لوگ کھانا دور پھینک کر اپنے غصے کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ یاد رکھیں، غصے کا حدود اربع یہی ہے کہ اس کا آغاز جنون سے ہوتا ہے اور اس کا انجام ندامت پر مبنی ہوتا ہے، اور چند لمحات کے غصے کے نقصانات کئی سالوں پر محیط ہوتے ہیں، اور غصہ گناہوں کا سرچشمہ ہے۔ صفحہ نمبر ہے 267۔ حب دنیا غصے کا سرچشمہ۔ ہر انسان سے سرزد ہونے والے غلط کردار و گفتار یا دل میں پیدا ہونے والے ہر برے خیال کی تحقیق کی جائے تو انسان اس نتیجے پر پہنچتا ہے کہ ظاہری اور باطنی گناہوں کا منبع اور سرچشمہ حب دنیا ہے۔ اس کی مزید وضاحت یوں کی جا سکتی ہے کہ جس شخص کا مطمع نظر ہی دنیاوی زندگی کا آرام و آسائش ہو اور وہ جہان آخرت کو بالکل ہیچ اور قصہ اور حکایت سے زیادہ اہمیت نہ دیتا ہو تو وہ شخص دنیاوی آسائش اور آرام کے حصول کے لیے ہر ممکن تک و دو کرتا ہے اور ہر طرح کے رنج و الم برداشت کرتا ہے۔ اگر شبانہ روز کی محنت اور کوشش سے بھی وہ اپنا مقصد حاصل نہ کر سکے تو اسے سخت افسوس ہوتا ہے اور اس میں حلم و صبر کا مادہ ہی باقی نہیں رہ جاتا۔ اگر اسی حالت میں اس کی شخصیت پر معمولی سی خراش بھی وارد ہو تو اسے بری طرح سے محسوس کرتا ہے
اور اپنے خلاف بات کرنے والے کو اپنا دشمن سمجھنے لگتا ہے، اور اس تمام تر حساسیت کے پس منظر میں حب دنیا کا شدید جذبہ کار فرما ہوتا ہے۔ آخرت کو اہمیت دیں۔ جو شخص آخرت کو زیادہ اہمیت دیتا ہے اور اس سے صرف نظر کرنا ناروا سمجھتا ہے اور ابدی زندگی کی سعادت کے حصول کے لیے واجبات پر عمل کرتا ہو اور محرمات سے پرہیز کرتا ہو، اور اگر اس سے کوئی واجب فوت ہو جائے یا اس سے حرام سرزد ہو جائے تو وہ سخت دکھ محسوس کرتا ہے، تو ایسا شخص دنیاوی اغراض کی ناکامی پر کبھی آزردہ نہیں ہوتا اور ہر حال میں مطمئن رہتا ہے، اور اس کی اطمینان کا سبب یہی ہے کہ اس کی نظر میں دنیاوی اقدار کی پہلے سے بھی ہی کوئی اہمیت نہیں ہوتی، اسی لیے دنیاوی اقدار کے حصول یا عدم حصول کی وجہ سے اسے کوئی ناراضگی اور دکھ محسوس نہیں ہوتا۔ ایسے شخص کی نظر ابدی دنیا پر ہوتی ہے اور دنیاوی آسائش اس کی نگاہوں میں بالکل حقیر ہوتی ہے، اور وہ خدا کی نعمت اور ملک کبیر کا خواہش مند ہوتا ہے، اور طالب آخرت کے تمام اعمال کا محور خدا کی رضامندی کا حصول ہوتا ہے۔ ضروری نصیحت، صفحہ نمبر 268۔ جہاں کینہ و بغض انسانیت کے لیے زہر قاتل ہے اور محبت و آشتی انسانیت کے لیے سبب بقا ہے، وہاں ہر مسلمان پر یہ بھی واجب ہے کہ وہ ایسے کسی بھی اقدام سے پرہیز کرے جو کہ دلوں میں بغض و عناد کو جنم دیتا ہے۔ اسی لیے ہم چند امور کی طرف اشارہ کرتے ہیں جو کہ دشمنی اور بغض کو جنم دیتے ہیں۔ دشمنی کے اسباب: نمبر 1، کج بحثی موجب عناد ہے۔ دوسروں کے کردار و گفتار پر خواہ مخواہ اعتراض کرنا اور دوسروں کی ہر بات میں کیڑے نکالنا اور دوسروں کی ہر بات کو رد کرنا اگر دشمنی کا موجب ہو تو حرام ہے اور اس سے پرہیز واجب ہے۔ امیر المومنین علیہ السلام نے فرمایا، کج بحثی اور جھگڑے سے پرہیز کرو، کیونکہ یہ دونوں چیزیں دینی بھائیوں کے دلوں کو تیرہ اور بیمار کر دیتی ہیں اور دلوں میں منافقت پیدا کرتی ہیں۔ یہ حدیث الکافی میں موجود ہے۔ الکافی میں اس موضوع پر 11 روایات اور بھی مذکور ہیں۔ نمبر 2 اور 3، چغل خوری یا زیادہ مذاق۔ اگر کسی شخص کی کسی بات سن کر دوسرے کو جا کر سنائے تو یہی چغل خوری ہے، اور چغل خوری سے دلوں میں کینہ اور عداوت پیدا ہوتی ہے۔ امیر المومنین علیہ السلام نے فرمایا، چغل خوری سے پرہیز کرو کیونکہ یہ سینوں میں دشمنی پیدا کرتی ہے اور خدا اور انسانوں سے دور کرتی ہے۔ یہ حدیث الکافی میں موجود ہے۔ زیادہ مذاق بھی بغض و کینے کا موجب ہے، بالخصوص جب مذاق کسی شرافت مند شخص سے کیا جائے تو اس کے موجب عداوت ہونے میں کوئی شک و شبے کی گنجائش باقی نہیں رہتی۔ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، زیادہ مذاق آبرو کو ختم کر دیتی ہے اور دشمنی پیدا کرتی ہے۔ یہ حدیث بھی الکافی میں موجود ہے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، کسی شریف انسان سے مذاق نہ کرنا ورنہ اس کے دل میں تیرے خلاف کینہ پیدا ہوگا۔ نمبر 4، 5 اور 6، ترشروئی، سب یعنی گالیاں کرنا اور حقوق روک لینا۔ امام محمد باقر علیہ السلام نے فرمایا، لوگوں سے ترش روئی سے پیش آنا دشمنی کا سبب ہے۔ یہ حدیث الکافی میں موجود ہے۔ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لوگوں کو گالیاں مت دو، اگر تم نے گالیاں دیں تو تمہیں لوگوں سے دشمنی حاصل ہوگی۔ یہ حدیث بھی الکافی میں موجود ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ جہاں میں آپ کے دشمن کم سے کم ہوں تو آپ اپنے حقوق کے سلسلے میں لوگوں سے درگزر کریں، خواہ ان کا تعلق مالی حقوق سے ہو جس کی تفصیل ہماری کتاب گناہان کبیرہ میں موجود ہے، یا ان کا تعلق شرعی اور عرفی حقوق سے ہو جن کی تفصیل العشرہ وسائل شیعہ میں موجود ہے۔ عام اصول یہی ہے کہ جب کسی شخص سے کسی حق کی ادائیگی میں کوئی کمی بیشی ہو جائے تو صاحب حق کے دل میں اس کی دشمنی جنم لیتی ہے، اور اگر اس حالت میں صاحب حق سخت گیری نہ کرے اور نرمی کا مظاہرہ کرے اور اپنے حق سے چشم پوشی کرے تو فریق مخالف کے دل میں اس طرز عمل کا گہرا اثر ہوگا اور وہ شدید ندامت محسوس کرے گا، اور اس لطف و کرم کی وجہ سے اس کے دل میں صاحب حق کا احترام پیدا ہوگا۔ اختصار کے پیش نظر اس موضوع کی روایات کو نقل کرنے سے قاصر ہیں۔ نمبر 7 ہے، طمع دشمنی کا سبب ہے۔
माल و दौलत और किसी से किसी तरह का तमा भी दुश्मनी का मौजिब है। और जब किसी शख्स को दूसरे से कुछ तवक्को हो और इससे इसका सवाल करे मगर दूसरा शख्स इसकी तवक्को को पूरा ना करे तो तमा रखने वाले शख्स के जहन में बुग़्ज़ व अनात पैदा होता है और वो इससे दुश्मनी करने लग जाता है। सादान कहते हैं कि मैंने इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम से पूछा, वो कौन सी चीज़ है जो दिल में ईमान को मुस्तहकम करती है और वो कौन सी चीज़ है जो दिल से ईमान को निकाल देती है। ये हदीस अल-काफ़ी बाब तमा में मौजूद है। आपने फरमाया, आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, परहेज़गारी और पारसाई ईमान को दिल में महकम करती है और तमा ईमान को दिल से निकाल देती है। इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैंने भलाई को देखा तो मुझे तमाम तर भलाई इसमें नज़र आई कि जो कुछ लोगों के हाथों में है इससे तमा ख़त्म कर देना चाहिए। यह हदीस भी अल-काफ़ी के बाब अल-तमा में मौजूद है। अल्लामा मजलिसी तहरीर करते हैं, दुनिया और आखिरत की आसाइश क़ताए तमा में मुज़मिर है, क्योंकि तमा ख्वारी, हसद, कीना, दुश्मनी, बदगोई, मुनाफ़क़त, रिया और नही अनिल मुनकर को तर्क करने और खुदा पर तवक्कुल ना करने और खुदा की तक़सीम पर राज़ी ना होने और इसके अमर के सामने सर तस्लीम खम ना करने का मंबा और सरचश्मा है। और मज़कूरा तमाम रज़ाइल से बचने का एक ही रास्ता है और इस रास्ते का नाम क़ताए तमा है। वाजिब बोस तबर्रा, जो शख्स खुदा पर ईमान रखता है और इस पर वाजिब है कि दुश्मनाने खुदा से बेजारी इख्तियार करे और दुश्मनाने खुदा से तबर्रा करना ईमान का एक रुकन और लाज़िम ईमान है। सफ़ा नंबर है 271। खुदा और दुश्मनाने खुदा से बेक वक्त मुहिब रखना महाल है, लिहाजा जो शख्स खुदा के दुश्मन से मोहब्बत करे तो वो खुदा का दुश्मन है। खुदा और रसूल के मुनकर और खुदा और रसूल से मोहब्बत करने वाले मुसलमानों से जंग करने वाले दुश्मनाने खुदा हैं। इसी तरह से 12 इमाम में से किसी भी दुश्मनी और जंग करने वाला भी दुश्मन खुदा है। अखबार मुतावतरा से हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनक़ूल है कि आइम्मा हुदा खुदा के क़तई दोस्त हैं और जो इनसे दुश्मनी रखे तो इसकी दुश्मनी सिर्फ़ ज़वात ताहिरा तक ही महदूद नहीं रहेगी, बल्कि वो खुदा का दुश्मन मुतसव्विर होगा। और इन ज़वात ताहिरा से जंग करने वाले और उनको शहीद करने वाले खुदा के मबगूज़ हैं, लिहाजा इनके दुश्मनों से बेजारी रखना वाजिब है। दोस्ती और दुश्मनी खुदा के लिए होनी चाहिए। एक मुस्लिम को इस हकीकत से बाखबर रहना चाहिए कि दोस्ती और दुश्मनी खुदा के लिए होनी चाहिए। बाल्फाज दीगर, मोमिन कामिल वो है जो खुदा के अलावा किसी से दोस्ती ना रखता हो और खुदा का दोस्त गुफ्तार और किरदार में खुदा की इताअत करता है और जिसकी दोस्ती का हुक्म खुदा दे इससे दोस्ती रखे और जिससे खुदा दुश्मनी का हुक्म दे उससे दुश्मनी रखे। एक मोमिन कामिल अपनी बीवी बच्चों से भी इसीलिए मोहब्बत करता है कि वो खुदा की अमानत और इसका अतिया है, और मोमिन अपने रिश्तेदारों से भी इसीलिए मोहब्बत करता है कि खुदा ताला ने सिला रहम का हुक्म दिया है। और मोमिन जब अपने मोमिन भाइयों पर इन्फाक करता है तो भी इसकी वजह यही होती है कि अल्लाह ने इसे ऐसा करने का हुक्म दिया है। अगर एक मोमिन को अपनी ज़ात के लिए कहीं से अज़ियत भी उठानी पड़े और अगर वो मासियत खुदा ना हो तो इस पर नाराज़ नहीं होता। इस सिलसिले की रिवायात हम हुब्बे दुनिया के बाब में बयान करेंगे। अलबत्ता इस मकाम पर बतौर तबर्रुक सिर्फ़ एक रिवायत पर इक्तिफ़ा करते हैं कि रसूल मक़बूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने असहाब से दरियाफ़्त फरमाया, ईमान की मज़बूत तरीन रस्सी कौन सी है? सहाबा ने अर्ज़ की, खुदा और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहतर जानते हैं। बाज़ ने कहा नमाज, बाज़ ने कहा ज़कात, बाज़ ने कहा हज व उम्रा और बाज़ ने कहा जिहाद ईमान की सबसे मज़बूत रस्सी है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमने जो कुछ भी कहा इसकी अपनी एक फ़जीलत है, लेकिन तुम्हारे जवाब सही नहीं है। ईमान की सबसे मज़बूत रस्सी खुदा के लिए मोहब्बत करना, खुदा के लिए बोझ रखना, खुदा के दोस्तों से दोस्ती और दुश्मनाने खुदा से बेजारी करना है। यह हदीस अल-काफ़ी जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 195 में मौजूद है।
صفحہ نمبر ہے 272، وائے ناکامی متائے کارواں جاتا رہا۔ سامعین اکرام، اسلام نے مسلمانوں کو دوستی اور دشمنی کے لیے آزاد نہیں چھوڑا کہ وہ جس سے چاہیں دوستی کریں اور جس سے چاہیں دشمنی کریں۔ اسلام نے دوستی اور دشمنی کے لیے ذات خداوندی کو محور بنایا ہے، مگر ہمیں یہ دیکھ کر بے حد دکھ ہوتا ہے کہ مسلمانوں نے خدا کے دیے ہوئے دستور کو یکسر نظر انداز کر دیا ہے۔ ان کی دوستی اپنے مفادات کی وجہ سے ہے اور ان کی دشمنی بھی ایک دوسرے سے مفادات کے ٹکراؤ کی وجہ سے ہے۔ خدا کے لیے نہ تو دوستی ہے اور نہ ہی دشمنی ہے۔ اس دوش کو صرف عوام تک ہی محدود نہیں ہے، یہ دوش صرف عوام تک ہی محدود نہیں ہے بلکہ اپنے آپ کو دیندار کہلانے والے افراد بھی اسی رنگ میں رنگے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ آج کل اگر کوئی اپنے آپ کو دیندار کہلانے والا فرد کسی گناہ گار سے بظاہر نفرت کرتا ہے تو بھی اس کی نفرت رحمان کے لیے نہیں، اس کی نفرت کی بنیاد بھی خالص نفسانی ہے، اور اس کی دلیل یہ ہے کہ اگر وہ کسی گناہ گار کے گناہ کی وجہ سے نفرت کرتا تو وہ خود بھی اس گناہ سے دور رہتا۔ لیکن یہاں کا باوائے آدم ہی نرالا ہے کہ ایک گناہ گار دوسرے اپنے جیسے گناہ گار سے نفرت کرتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ ایسے افراد نے نفسانی نفرتوں کی وجہ سے لوگوں کو اپنے آپ سے متنفر کر دیا ہے، اور مسلمانوں کے تشدد اور افتراق کی حالت یہ ہے کہ وہ 1 ارب ہونے کے باوجود بھی قدم قدم پر دشمنان اسلام کے محتاج ہیں اور استعمار گروں کے لیے ترنے والا بن چکے ہیں، اور مسلمانوں کا باہمی اختلاف اس حد تک بڑھ چکا ہے کہ وہ کسی بھی اندرونی اور بیرونی مسئلے پر اتفاق کرنے سے قاصر ہیں۔ مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ کے اس فرمان کو ہمیشہ اپنے لیے مشعل راہ قرار دینا چاہیے۔ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 103 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، تم سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام رکھو اور تفرقے میں مت پڑو۔ خداوند عالم کا فرمان ہے سورہ انفال کی آیت نمبر 46 میں، تم خدا اور اس کے رسول کی اطاعت کرو اور جھگڑا نہ کرو، ورنہ سست پڑ جاؤ گے اور تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، اور صبر و استقامت اختیار کرو، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ مقصد آیات یہ ہیں کہ تم اپنی صفوں میں اتحاد اور یگانت کو قائم رکھو اور اختلافات سے اجتناب کرو، ورنہ کمزور ہو جاؤ گے اور تمہارے دشمن تم پر غالب آ جائیں گے۔ اللہ کا فرمان وہی ہے جو آپ نے پڑھا، اور مسلمانوں کی حالت وہی ہے جسے خود اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ مسلمانوں نے خدا کے ان فرامین کو پس پش ڈال کر صرف اپنی آخرت کا ہی نقصان نہیں بلکہ اپنی دنیا تباہ کر بیٹھے ہیں۔ جب سے مسلمانوں نے احکام دین کو فراموش کیا ہے، ان کی انفرادی زندگی سے سکون و طمانت رخصت ہو گئی ہے اور وہ اندرونی اضطراب میں مبتلا ہو گئے ہیں، اور اسی قلق اور اضطراب میں ان کے شب و روز بسر ہونے لگے ہیں۔ ہر شخص اپنی حالت سے نہ صرف شاکی دکھائی دیتا ہے بلکہ اپنی پیدائش کے متعلق سوچنے لگتا ہے کہ آخر اسے اس عالم رنگ و بو میں بھیجا ہی کیوں گیا۔ دل نور یقین سے خالی دکھائی دیتے ہیں، اور جب سے دلوں سے نور یقین رخصت ہوا ہے تب سے شیاطین نے ان پر اپنا تسلط قائم کر لیا، اور صبر و قناعت اور توکل علی اللہ کی خصوصیات دلوں سے کافور ہو گئی ہیں، اور اس کی جگہ ہرس جز نے لے لی ہے۔ رضا و تسلیم کی کیفیت عنقا ہو چکی ہے، اور اس کی جگہ غیظ و غضب نے لے لی ہے، اور خیر خواہی کی جگہ انتقام جوئی اور بدخوئی، خدمت گزاری کی جگہ اذیت رسانی نے لے لی ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ اگر ہم مسلمانوں کی اس انفرادی زندگی میں جھانک کر دیکھیں تو ہمیں ثروت اندوزی، خیانت کاری، دروغ گوئی، مفاد پرستی کا عروج دکھائی دیتا ہے، اور ان حالات کی وجہ سے سکون قلب غارت ہو چکا ہے اور روز قیامت کی نفسا نفسی کا عالم طاری ہے۔ بجھی عشق کی آگ اندھیر ہے، مسلمان نہیں راکھ کا ڈھیر ہے۔ صفحہ نمبر ہے 274، مسلمانوں کی اجتماعی حالت زار۔ مسلمانوں کی اجتماعی زندگی نے اب یہ صورت اختیار کر لی ہے کہ کافر ان پر مسلط ہو چکے ہیں، اور مسلمان ہر لحاظ سے ان کے محکوم اور محقور ہیں، اور تمام اسلامی ممالک اس ذلت اور نکبت میں گرفتار ہیں۔ اگر آپ نے مسلمانوں کی رسوائی کا اندازہ کرنا ہو تو عرب اسرائیل جنگ سے
اس کا بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ مسلمانوں میں وحدت اسلامی موجود نہیں، اور فلسطین کے علاقے پر یہودیت کا خنجر مسلمانوں کے عین دل کے مقام پر لگایا گیا ہے، لیکن پوری امت اسلامیہ کی کیفیت ٹک ٹک دیدم دم نہ کشیدم کسی ہے، جبکہ یہودیوں کی تعداد 3 ملین یعنی 30 لاکھ سے زیادہ نہیں ہے، اور عربوں کی تعداد 100 ملین یعنی 10 کروڑ سے کسی طور کم نہیں ہے، اور امت اسلامیہ کی مجموعی تعداد کم از کم 700 ملین یعنی 70 کروڑ سے کسی طرح بھی کم نہیں ہے، مگر اس کے باوجود وہ ملت جو کہ 700 ملین کی تعداد میں ہے وہ 3 ملین افراد کا مقابلہ کرنے کے لائق نہیں ہے۔ اس کے باوجود بھی مسلمان اجتماعی توبہ پر نہ تو تیار ہیں اور نہ ہی انہوں نے کبھی اس کے متعلق سوچا ہے، اور خداوند عالم کے فرمان پر عمل کرنے پر بھی آمادہ نہیں ہیں، اور اگر ان حالات میں ذلت اور رسوائی عالم اسلام کا مقدر بنے تو اور کیا ہو۔ فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں ذاتیں ہیں، کیا زمانے میں پنپنے کی یہی باتیں ہیں۔ کاشانہ بصیرت ایک ایسا یوٹیوب چینل جس پر ہر قسم کی دینی کتب بالخصوص محروم بصارت افراد کے لیے آڈیو اور ویڈیو فارمیٹ میں دستیاب ہیں، اور بالعموم تمام مسلمان برادران و خواہران کے لیے دستیاب ہیں۔ اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ بیل آئیکن کو پریس کر کے ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے، تاکہ آئندہ آنے والی ہر کتاب آپ کو بر وقت ملتی رہے۔ کاشانہ بصیرت۔